हुजूर अलैहिस्सलातु सलाम का ये इरशाद याद रखिएगा। करीम फरमाते हैं कि अच्छे अखलाक की बदौलत इंसान दिन को नफली रोजा रखने वाले और रात को नफली इबादत करने वालों से भी ज्यादा दर्जा पा जाता है। यानी नफली इबादत जो लोग करते हैं और नफली रोजे जो लोग रखते हैं वो बड़ी फजीलत वाले लोग होते हैं, लेकिन अगर अखलाक अच्छा हो ना तो वो जो फजीलत कायमुल लैल को और सायमुद दहर को नसीब होती है, वो फजीलत अल्लाह अच्छे अखलाक वाले को भी अता कर देता है। हमारे रवैयों के अंदर और हमारे मिजाजों के अंदर ना आहिस्ता आहिस्ता तलखी आ गई है। हालात की तेजी ने, मुश्किलात ने, इस जमाने के उतार चढ़ाव ने, टूटती बिखरती सोचों ने, तरह तरह की बातें हम सोशल मीडिया पे सुनते हैं, उस गुफ्तगू ने, सियासी और हुकूमती लेवल पर लोगों के रवैयों ने, और फिर महंगाई की शिद्दत ने, बाज लोग हालात में पिसते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता तबीयतें तल्ख होती। लोग जब देखते हैं कि फलां आदमी भी बड़ी आसानी में जिंदगी गुजार रहा है और फलां भी बड़ी मौज में है, तो उनके तबीयतों और मिजाजों के अंदर उन लोगों के बारे में बाजों का जज्बात ठीक नहीं रहते। हालात इंसान के रवैये को तलख करते हैं। लेकिन मेरे दोस्तों, हमें ये समझना होगा, हमें ये गौर करनी होगी कि सबसे सख्त तरीन हालात अगर किसी ने देखे हैं तो हमारे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने देखे। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सबसे ज्यादा सख्त हालात का मुकाबला किया। हालात की शिद्दत, वो अपने जो कल तक सादिक और अमीन कहते थे, उन्हें जब बताया कि मैं अल्लाह का रसूल हूं तो उनके रवैयों के अंदर तलखी, उनके लबो लहजे के अंदर शिद्दत, उनका मुखासिमाना मुखालिफाना अंदाज, इस सब को महबूब बर्दाश्त करते और इस सब के होते हुए भी हुजूर मुस्कुराते। इस सब की मौजूदगी में भी नबी पाक अलैहिस्सलाम के चेहरा नूर पर मुस्कुराहट रहती। आप कभी गौर फरमाए ना, मक्का मुकरमा के 13 साल क्या सख्त मुखालफत की कुफार ने, फिर हुजूर मदीना तैयबा में आ गए तो कभी बदर की जंग है, कभी ओहद की जंग है, कभी खंदक का मार्का है, कभी काफिरों की साजिशें हैं, कभी मुनाफिकीन की शरारतें। ये सारे दुख भी महबूब ने देखे। आपकी विलादत मुबारका से पहले वालिद गिरामी विसाल कर गए। उमर मुबारक जाहिरी तौर पर ज्यादा बड़ी नहीं हुई थी कि वालदा तशरीफ ले गए। दादा प्यार करते थे, रुखसत हो गए। मोहब्बत करते थे चचा, एक वक्त पर वो भी दागे मुफारकत दे गए। वफादार और प्यार करने वाली ज़ौजा जनाब खतीजा भी बिछड़ी। महबूब ने अपनी शहजादियों को भी अपने दस्ते मुबारक से मुकद्दस कब्रों में उतारा। लेकिन सहाबा फरमाते हैं, इन सारे दुखों के बावजूद हमने इतना मुस्कुराते हुए भी किसी को नहीं देखा जितना मदीने वाले बाबू मुस्कुराया करता। हम लोगों ने ना, यानी एक आध तकलीफ होती है लेकिन रवैया इतना तल्ख होता है कि बच्चों से प्यार करना भी भूल जाते। हालात सिर्फ कारोबारी खराब है, सेहत भी ठीक है, दोस्त भी मौजूद है, घर बार भी मौजूद है, लेकिन हम शफकतें करनी भूल जाते हैं। एक आध तकलीफ को, एक आध दुख को, एक आध परेशानी को सर पे सवार करके सारे अखलाकी रवैयों को दफन कर देंगे, सारी चीजों को मिलियामेट कर देंगे। और कुछ लोग एक बड़ा जबरदस्त फलसफा भी हमने बयान करते हुए देखे। वो कहते हैं जी मैं चूंकि बंदा खरा हूं लिहाजा मैं तल्ख हूं, मैं सच बोलता हूं इसलिए लोगों को कड़वा लगता हूं। तो मैंने कहा जनाब,
सच नहीं कड़वा, आपका रवैया ही कड़वा है। सबसे ज्यादा सच रसूल रहमत ने बोला है। और जिसकी तस्की से रोते हुए हंस पड़े, उस तबस्सुम की आदत पे लाखों सलाम। हुजूर मुस्कुराए। और एक रवायत में यूं है कि महबूब ने फरमाया, ये जो दो पहाड़ियों के गिर्द बकरियों का रेवड़ खड़ा, सारा इसे दे दो। तो तलखी लोग करेंगे ही। आपको बड़े सारे लोग मिलेंगे जो मिजाज के अंदर तलखी पैदा करेंगे। हमने लोगों को देखा है, वो करते हैं। 95% और 99% प्यार करने वाले भी मिलते हैं। अगर कोई एक आध सिर्फ तलखी करने वाला मिल जाए तो वो तो वैसे भी होना चाहिए, नहीं तो नजर ही लग जाती है। तो आपको थोड़ा थोड़ा चीजों को समझना चाहिए। लेकिन हर बात में नाराज हो जाना, हर बात में परेशान हो जाना, हर बात में उलझ जाना, हर वक्त नाराज रहना। हज़रत ख्वाजा निजामुद्दीन साहब महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में आपका एक मुरीद आया कि हजरत आप हमें हमेशा माफ करने के सबक देते हैं। आप हमेशा दरगुजर की बात करते हैं और लोग बड़ी तकलीफ देने लगे। हुजूर आज के बाद जिसने हमारे रास्ते में कांटे बिछाए ना, हम भी उसके रास्ते में कांटे बिछाए। तो हज़रत सुल्तानुल मशाइख फरमाने लगे, आधे रास्ते में उसने कांटे बिछा दिए और बाकी आधे रास्ते में आपने बिछा दिए तो सारी सड़क तो कांटों से भर जाएगी। ये तो राहगीरों के भी पैर जख्मी होंगे। वो चुप कर गया। आप फरमाने लगे, अपनी लड़ाई में सारी दुनिया का नुकसान क्यों करते हो? हुजूर फिर क्या करूं? फरमाया, उसे बिछाने दे, वो बिछाता जाया करे। तू निजामुद्दीन के पास आता जाता है, तू उठाता रहा कर। कुछ लोगों को कांटे उठाने की भी तो ड्यूटी करनी चाहिए ना। हमारा ये मिजाज बन गया है कि तलखी ही तलखी, परेशानी ही परेशानी, दुख ही दुख, हर वक्त उलझे से, हर वक्त बिखरे बिखरे से, हर वक्त आजमाइश में। ओ भाई, प्यार करे, मोहब्बत करे, लबो लहजे को बावजू रखें, जरा दूसरों के साथ अंदाज शफकत वाला बनाए। यार कभी तो ऐसा हो ना कि आपके साथ वाकई को तलखी कर गया है, पर आप कहें यार फिर क्या, मेरी कौन सा कोई शान है। कोई कर गया बात तो फिर क्या हुआ, असी किसी दे कुछ भी नहीं लगते ना, कोई साडा दर्दी। कभी कभी ऐसा होना चाहिए ना, मतलब वो फलाना भी मेरे खिलाफ गल फिर की है जे किसी गल कर ले। एडा पाकीज़ा बन के बहने की लोड़ की है। मैं मिस्कीन पुराना खादम, इते किसे दर मिली न ढोई, इते वासफ यार ने नजर जो की थी ते वासफ ही हुई। किसी वक्त इंसान को थोड़ा सा ना जमीन पे भी उतरना चाहिए। यानी तो कुछ बंदे ना बोलते हैं लफ्ज कहते, तू मैनू जानदा नहीं। सुभान अल्लाह। मसलन की हो जी, तुसी ये तो जान लइए तो की होएगा, मसलन क्या हो जाएगा। छोड़े, आप किस चक्कर में पड़े हुए। आजिज़ी, इनकिसारी, रवैयों की मिठास। मुलाजिमीन के साथ हमारा क्या रवैया होता है। बहुत सारे मुलाजिम दुआएं नहीं मांगते, या अल्लाह मेरी जान छुड़ा दे, इल्ला माशाअल्लाह। सब नहीं, अच्छे अच्छे लोग भी हैं, लेकिन ज्यादातर की बात करता हूं। लोग बड़ी तकलीफ नहीं महसूस करते। और फिर मुलाजिम अगर कोई ऐसा हो बेचारा जिसका घर बार कोई ना हो, कुछ तो चलो तलखियों से बचे, पर 5 बजे तो घर चले गए ना। और अगर किसी का घर भी कोई ना हो, फिर रहना पड़े तो कितना मुश्किल होता है। लेकिन ये आम दुनिया का रिवाज है। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह के रिवाज थोड़े अनोखे हैं, थोड़े अंदाज हट के, जरा कायनात से अलग करके मेरे करीम का माहौल है और करीमाना है। हजरत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बचपन में बिछड़ गए थे अपने घर से। किसी ने मक्के ला के बेच दिया था।
پھر وہ بکتے بکاتے سیدہ خدیجۃ الکبریٰ تک پہنچے۔ آپ نے وہ ساری داستانیں سنی ہوئی ہیں کہ مکے کے لوگ اور عرب شریف کے لوگ دور جاہلیت میں اپنے غلاموں کے ساتھ کیا سلوک کرتے، کس طرح انہیں مارتے پیٹتے تھے۔ اگر غلام نے جانور دھوپ سے کھول کر چھاؤں میں نہیں باندھا تو مار پڑتی تھی، کیوں نہیں باندھا؟ اور اگر کسی وقت اس نے باندھ دیا تو کہا تو نے پوچھا ہی نہیں، تو اتنا مرضی کا مالک ہو گیا، اب اپنی مرضی کرے گا۔ ہر وقت تکلیف تھی غلاموں کو۔ لیکن قربان جائے، حضرت زید بن حارثہ سیدہ خدیجہ کی بارگاہ میں پہنچے۔ جب وہ میرے محبوب پاک علیہ السلام کے نکاح میں آئیں تو حضور کی خدمت میں آ گئی۔ انہوں نے بڑے آقا دیکھے تھے، پر جب آئے نا رسول کریم کے حضور، جب آئے نا نبی پاک کی بارگاہ میں، سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے، تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہے بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، میں کیا کیا کہوں تجھے، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ اور خلق کا آقا کہوں تجھے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آئے، کسی نے نہ پیچھے بتایا ان کے والدین کو، ان کے اعزاء کو، ان کے چچا کو کہ ہم نے تمہارے بیٹے کو دیکھا ہے، وہ مکہ مکرمہ میں ہے، وہ نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں ہم نے دیکھا ہے۔ ان کے چچا اور والد نہ قیمت لے کے، جو اس دور میں غلام کی قیمت ہوتی تھی، وہ قیمت لے کے مکے آئے۔ یہ حضور کے اعلان نبوت سے پہلے کا واقعہ بتاتے ہیں سیرت نگار، کہتے ہیں وہ حضور کی بارگاہ میں قیمت لے کے آئے اور عرض گزار ہوئے یہ قیمت لے لیں اور ہمارا بیٹا ہمیں دے دیں۔ چچا اور والد، نبی کریم مسکرائے، فرمایا میں زید کو بلاتا ہوں، اگر تمہارے ساتھ جانا چاہے تو پیسوں کی ضرورت نہیں۔ چچا نے باپ کی طرف دیکھا اور باپ نے چچا کی طرف دیکھا، بھلا غلامی نہیں چھوڑنا چاہے گا، بھلا گھر نہیں جانا چاہے گا، بچھڑا ہوا نہیں جانا چاہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ غلام تو تڑپتے ہیں کہ ہم اپنے گھر جانا چاہتے ہیں، خدام تو ملازمت چھوڑتے ہیں کسی طریقے سے میں نکل جاؤں، لیکن یہ فطرت کا انوکھا انداز اور قدرت کے عجیب رنگ کہ اس زمین نے یہ منظر بھی دیکھا، اس آسمان نے یہ نظارہ بھی کیا کہ میرے کریم نے فرمایا بلاؤ نا زید بن حارثہ کو۔ حضرت زید بن حارثہ آئے تو فرمایا پہچانتے ہو کون ہے؟ یا رسول اللہ میرے والد ہیں۔ پہچانتے ہو کون ہے؟ حضور میرے چچا ہے۔ ملا نا، دوڑ کے گئے، والد اور چچا سے بغل گیر ہوئے، محبتوں کا تبادلہ ہوا، آنسو سے ایک دوسرے سے ملاقات ہوئی، رنگ ڈھنگ بدل گئے۔ جب تھوڑی دیر کے لیے دل ہلکا ہوا نا تو محبوب فرمانے لگے، وہ کھڑے تھے حضرت زید بن حارثہ اپنے چچا اور والد کے پاس، محبوب فرمانے لگے آپ کے والد اور چچا لینے آئے ہیں، اگر جانا چاہے، ادھر دیکھو یار، اگر آپ جانا چاہیں۔ حضور نے فرمایا اگر آپ جانا چاہیں تو پابندی کوئی نہیں، جا سکتے ہیں۔ حضرت زید دور کھڑے تھے، دوڑ کے آ کے قدموں میں بیٹھ گئے۔ وہ دیکھو نا بریلی کے امام بولے، کہنے لگے تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے، کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا، اور تیرے ٹکڑوں پہ پلوں غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، میں جھڑکیاں کھاؤں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا۔ کہ یا رسول اللہ ساری باتیں آپ کی ٹھیک ہیں، کریم جو آپ فرمائے درست ہے، والد بھی آ گئے، چچا بھی آ گئے، پر حضور میں آپ کا دروازہ چھوڑ کے کہیں بھی نہیں جاؤں گا۔
یہ میرے کریم کے اخلاق کی بلندی، کردار کی عظمت، لب و لہجے کا حسن، پیار و رفتگی، شوق، جب تک ہماری طبیعتوں میں یہ مٹھاس پر، کچھ لوگ کہتے ہیں میں گھر جاتا ہوں تو میرے بچے سہم جاتے ہیں. تو میں نے کہا جناب یہ تو آپ نے بڑی عجیب بات بتائی ہے، یعنی بچے باپ سے بھی پیار نہیں کر پاتے، یعنی آپ کے بچے آپ کی چھاتی پر بھی کھیل نہیں سکتے. یہ کیا آپ نے رویہ پایا؟ آپ کے بچے آپ سے بھی پیار نہیں کر پاتے. اور میرے کریم کا حال یہ ہے کہ حضور نماز پڑھنے میں جاتے تھے تو نواسے نواسیاں ساتھ چلے جاتے. چھوٹے چھوٹے بچے حضور کے نواسے اور نواسیاں جب چھوٹے تھے تو ساتھ چلے جاتے نماز میں بھی. او بھائی، اتنی جلدی رویوں کو تلخ کرنا، ناراض رہنا، پریشان رہنا، ہر وقت شکوے کرنا، ہر وقت دکھی سنانا. تو مجھے میرا محبوب نہیں ڈٹھا. اور جب بن دیکھے فدا ہے ہر کوئی، اور سن سن کے صحابہ کی باتیں جب لوگ مسلمان ہوتے تھے، سن سن کے صحابہ، اللہ کرے آپ کو سمجھ آئے بھلا میں کیا کہہ رہا ہوں. سن سن کے صحابہ کی باتیں جب لوگ مسلمان ہوتے تھے، پھر سرور عالم کی یارو گفتار کا عالم کیا ہوگا؟ پھر سرور عالم کی یارو گفتار کا عالم. تو مرحوم آدم چشتی نے ایک شخص سے کہا تھا، اس نے کہا تھا تو باتیں زیادہ اس لیے کرتا ہے اور تو تبصرے زیادہ اس لیے کرتا ہے، تو الجھ زیادہ اس لیے گیا ہے کہ تو اجے میرا محبوب نہیں ڈٹھا. جنوں ویخ کے چن شرماوے، جے رکھے ہاتھ پھلاں وچ، ہاتھ پھلاں دا مان وداوے. ہاتھ پھلاں دا مان وداوے. جے کدی جاوے سیر گلشن دی، تے ترتی لف لف جاوے. میرے محبوب کے جلوے تو نے ابھی دیکھے، مکھ چند بدر شاہ، متھے چمک دی لاٹ. اب میں آپ کو وہاں کیسے لے کے جاؤں کہ تسی توڑ گولڑا شریف ہی پہنچ جاؤں، پر وہ بات کیسے کروں؟ مکھ چند بدر شاہ. پیر صاحب کو جب زیارت ہوئی نا، میرا تو یہی نظریہ ہے، جب انہیں زیارت ہوئی نا تو انہوں نے ایک زلف مبارک کو پیشانی پہ دیکھا. جب انہیں دیدار ہوا تو اپنی کیفیت بیان کرتے کہتے مکھ چند بدر شاہ شانی ہے، متھے چمک دی لاٹ نورانی ہے، او دی کالی زلف تے اکھ مستانی ہے، تے مخمور اکھی ہیں مد بھریاں. اچھا خود ہی بات سنا کے نا شیر تو خود ہی کہنے لگے سبحان اللہ، ما اجملہ کا، ما احسنہ کا، ما اکملہ کا. اور پھر اپنے آپ کو سمجھاتے کہتے ہیں کتھے مہر علی، کتھے مہر علی، کتھے تیری ثنا، کتھے مہر علی، کتھے تیری ثنا. لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، کتھے مہر علی، کتھے تیری ثنا. یہ مشتاق اکھیں کتھے جا لڑیاں. او میرے عزیز، رسول پاک کے اخلاق میں جب کھو جاؤ گے نا، جب کھو جاؤ گے نا، یہ تو دیکھنا نا، یعنی عمار ابن یاسر غلام ہیں، سیدنا خالد بن ولید بہت بڑے سپہ سالار ہیں، شکر رنجی ہو گئی. تو یہ ذرا غلاموں کی تائید کرنے کا رنگ دیکھنا. شان جناب خالد ابن ولید کی بھی خود سرکار نے بیان کی کہ یہ سیف اللہ ہے، لیکن نبی پاک نے فرمایا اگر کسی نے میرے عمار سے بغض رکھا نا تو رب رسول کو ناراض کرے گا. یہ ذرا دیکھو نا غلاموں کی شان کیسے بلند ہوئی، یہ دیکھو نا غلاموں کے انداز کیسے بلند ہوئے. حضرت خالد ابن ولید فرماتا ہے مجھے اللہ کی قسم جب محبوب نے اس غلام کو یہ شان دی
تو میرے لیے عمار ابن یاسر کی رضا سے بڑھ کر کوئی اور چیز نہیں ہے۔ وہ دوستو نبی پاک کے اخلاق کا، اور پھر دیکھو ہمارے ہاں بھی لوگ معاف کرتے ہیں، لیکن جب بدلہ لینے کی طاقت نہیں نہ ہوتی، الا ماشاء اللہ کہتے جا میں نے معاف کیا، اور میرے نبی نے بھی معاف کیا۔ 10,000 کا لشکر، پورے مکے کے چاروں جانب اللہ اکبر کی صدائیں، محبوب تشریف لائے تو دبدبا ہے، تن تنا ہے، ولولا ہے، صحابہ کے اندر پورا ایک جوش ہے۔ حضور تشریف لے آئے، مکہ فتح ہو گیا۔ وہ جو کل تک بڑی تکلیف دیتے تھے ان کی گردنیں جھکی ہوئی ہیں، حضور کے سامنے بیٹھے، اور کچھ کھڑے ہیں گردنیں جھکائے۔ تو کریم فرمانے لگے تمہیں پتہ ہے میں تمہارے ساتھ کون سا سلوک کرنے والا ہوں؟ ایک سلوک مصر میں بھی ہوا تھا، جناب یوسف کو کنویں میں پھینکنے والے بھائی آئے تھے، اور اس وقت آئے تھے جب جناب یوسف بادشاہ بن چکے ہیں، امیر سلطنت ہے، سب کچھ کر سکتے تھے، پر کہا بھائی بھائی ہوتے ہیں، جاؤ میں نے معاف کیا۔ بلکہ بعض مفسرین نے لکھا ہے لوگ گندم لینے آ رہے تھے نا مصر میں، قحط ہو گیا تھا سب جگہوں میں، تو لوگ مصر میں آتے تھے گندم لینے کے لیے، تو حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی بھی آئے، تو جناب یوسف کو پتا تھا کہ ساری دنیا آ رہی ہے تو آنا انہوں نے بھی ہے، تو آپ نے پتہ کیا فرمایا؟ فرمایا باقی جو بندہ بھی آئے نا اس سے پوچھنا کیا لے کے آیا، چوکیاں قائم تھی، پوچھنا کیا لے کے آیا ہے اور کیا لینے آیا ہے۔ لیکن جب کنعان کے لوگ آئے نا تو یہ پوچھ لینا کیا لینے آئے ہیں، یہ نہ پوچھنا کیا لے کے آئے ہیں۔ پردہ رکھا، پردہ، بھائیوں کا پردہ، بھائی پھر پیارے تو ہوتے ہیں نا۔